وسلم عليك يا حبيب الله. تو مل کے کہیں صلی اللہ علیہ یا رسول سرکار بلا دے. الحمدللہ ہم سنیوں کا تو یہ ایمان ہے کہ ہماری محفل میں میرے آقا پھر تشریف لاتے ہیں. تم محفل سجا خاموش نہ رہے میرے ساتھ مل کر پڑھیں کہ اللہ کا نام لئیے مولا کا نام لئیے اللہ اللہ